السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم ما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا مرض العبد أو سافر كتب له مثل ما كان يعمل مقيما صحيحا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محبت كسادة وشيخ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم سامعين حضرت أبو موسى أشعري رضي الله تعالى عنه كِلَمَاتَ روایت کرتا ہے ایک حدیث کی تلاوت ابو موسى أشعري رضي الله تعالى عنه اجلّہ صحابہ میں ان کا شمار ہوتا ہے بہت بڑے عالم اور فقیر ہے اور آپ نے دو مرتبہ ہجرت فرمائی ہے پہلی مرتبہ حفشہ والوں کے ساتھ حفشا کی طرف اور دوسری مرتبہ مدینہ منورہ کی طرف روایت کرتے حدیث میں حضرت رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا اذا مرض العبد اوافا خود برحم مثل ما كان يعمل ومقیمت صحيحا کہ جب کوئی مریض یا مسافر اپنے مرض یا سفر کی وجہ سے اپنی دن بھر کی معمولات پر عمل نہ کر سکے تو اللہ رب العزت ایسے شخص کے نام اعمال میں وہی عبادات اور معمولات کا ثواب لکھ دیتے ہیں جب وہ صحت اور سلامتی کی کیفیت میں تھا <تصفح> یا وہ مقیم تھا اس حدیث شریف میں رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم نے اپنی امت کو بہت بڑی تسلی دی ہے بہت بڑی خیرخواری کی گئی ہے ظاہر ہے جب انسان بیمار ہوتا ہے یا اسے کوئی دور کا سفر درپیش ہوتا ہے تو انسان کے روزمرہ کے معمولات متاثر ہوتے ہیں مثال کے طور پر ایک شخص پانچ وقت نمازی تو ہے ہی لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کا معمول ہے کہ وہ نفل کی جو دیگر نمازیں ہیں تعجد ہے اشراق ہے چاشت ہے یا ہر فرض نماز کے بعد نوافل کا اہتمام کرنا ہے یا قرآن کریم کی تلاوت کا اہتمام کرنا یہ جب انسان کے عام زندگی میں معمول ہوتا ہے تو ظاہر ہے جب انسان بیمار ہوتا ہے یا اسے کوئی دور دراز کے سفر درپیش ہوتا ہے تو یہ معاملات متاثر ہو جاتے ہیں لیکن جب ایک بندے کی عادت ہے وہ روز ان معاملات کو جاری رکھے ہوئے ہیں ان عبادات کی ادائیگی کی کوشش کرتا ہے آپ حضرات کے سامنے تلاوت حدیث میں یہی دستی دے رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو کہ جس کی جو چیز روٹین میں شامل ہے اگر کسی عذر کی وجہ سے اس میں ناؤ ہو جاتا ہے یا وہ اس کو ادا نہیں کر سک پاتا بیماری کی وجہ سے یا سفر کی وجہ سے تو اللہ تعالیٰ اتنے کریم ذات ہے اتنے کریم ذات ہے کہ ان کے وہ تمام معمولات کا ثواب روزانہ کی بنیاد پر اس کے نمائمان میں نہیں کیا جاتا اتنی بڑی تسلی ہے عن ابي موسى الاشعري رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا مرض العبد او سافر كتب له مثل ما كان يعمل مقيما صحيحا. لكن من عزيز دوستو اس حديث کا تعلق نفلی عبادات سے ہے جہاں ایک فقہی مسئلہ بتانا ضروری ہے کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں ایک حدیث سنی تھی اور اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ ارشاد ہے کہ جس کے روزانہ کی بنیاد پر جو معمولات ہیں اگر کسی عذر کی وجہ سے اس میں تاخیر یا فوجی ہو جاتی ہے تو وہ اسی طرح اس کے نامائمار میں لکھ دیا جاتا ہے تو اس میں ہر قسم کی عبادات شامل ہو گئی اب مجھے عذر ہے تو میں ہر قسم کی عبادات سے بری ہوں ایسا نہیں حدیث شریف کا تعلق نفلی عبادات سے فرائض سے نہیں کیونکہ فرائض کسی طور پر بھی معاف نہیں یہ اصول ہے دین کا فرائض کسی طور پر بھی معاف نہیں ہے انسان کو بڑے سے بڑا ازر درپیش آ جائے فرائض معاف نہیں ہے ہاں البتہ اللہ تعالیٰ تخفیف ضرور فرماتے ہیں اس میں آسانی فرما دیتے مثال کے طور پر فرض نماز ہے تو فرض نماز اگر کوئی شخص کھڑے ہو کر نہیں پڑھ سکتا تو دین کہتا ہے بیٹھ کر پڑھائی بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتا دین کہتا ہے لیٹ کر پڑی ایک شخص وضو پر قادر نہیں ہے دین کہتا ہے آپ وضو نہیں کر سکتے تیم کیجیے ایک شخص کو اپنے وضو کو برقرار رکھنا مشکل ہو گیا ہے. تو دین کہتا ہے ایک دفعہ وضو کر لیجیے ایک وقت کی نماز آپ بغیر وضو کی بھی پڑھ لیجیے کوئی مسئلہ نہیں دین نے تخفیف کر دی آسانی کر دی اپنے کپڑوں کو پاک رکھنا برقرار رکھنا عزت کی وجہ سے مشکل ہو گیا ہے شریعت کہتا ہے کوئی مسئلہ نہیں ایک وقت کی نماز آپ کے لیے جائز میں پڑھ لی بے ہوشی تاریخ ہو گئی ہے ایک نماز کی دو نماز کی کوئی مسئلہ نہیں دین کہتا ہے کہ جب آپ کو ہوش آ جائے تو جو وقت گزر چکا اس کی آپ قضا کر لیں اچھے نماز ہے چلی گئی آپ کی بے ہوشی پھر موت ہے چھ نمازیں یا اس سے زیادہ کا وقت اگر آپ کی بے ہوشی میں چلا جاتا ہے تو دین کے ہے پھر موقع آپ کے ایک نماز ہے دو نماز ہے تین نماز ہے اتنی لمبی بے ہوشی ہو گئی تو پھر اس کی قدر سفر در پیش ہوا چار رکعتاری نماز ہے شریف سفر کی مدت تک آپ سفر کر رہے ہیں تو شریعت کہتا ہے کہ آپ قصر پڑھ لیجیے چار رکعت کی نماز ہے آپ دو رکعت پڑھ لیجیے تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس حدیث شریف کا تعلق نقلی عبادات سے ہے کہ جو نوافل کی معمولات کو برقرار رکھے ہوئے سارے زندگی تو اگر اسے مرد درپیش ہوتا ہے یا سفر درپیش ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے نام نامائباد میں دیتے ہیں لیکن بس اوقات کئی حضرات کو دیکھا گیا ہے کہ جب انہیں کوئی بیماری لاحق ہوتی ہے اور بیماری کی وجہ سے وہ کھڑے ہو کر نماز پڑھنے پر قادر نہیں یا وہ رکوع پر قادر نہیں یا وہ سجدے پر قادر نہیں تو اس سے خود کے دل کو تنگ کرتے ہیں کہ ہاں یہ کیا ہو گیا میرے ساتھ میں تو اچھا خاصا کھڑے ہو کر نماز پڑھنے والا تھا اب تمہیں رکوع پر بھی قادر نہیں اب تمہیں سجدے پر بھی قادر نہیں یہ کیسی زندگی ہو گئی ہے یہ کیسے حالات ہو گئے ہوں تو میرے عزیز دوستو دین کا یہ نقطہ ذہن میں رکھیے کہ حدیث شریف میں آتا ہے ان اللہ یحب ان تکتا رخب یحب ان تکتا عزائمو کہ اللہ کو رخصت پر عمل کرنا ایسا ہی پسندیدہ ہے جیسا کہ عظیمت پر عمل کرنا رخصت اور عظیمت آپ سمجھتے ہوں گے حضیمت کہتے ہیں کہ دین کے حقیقی حکم کو بغیر کسی استثناء کے اور بغیر کسی رعایت کے اس کے اوپر عمل کرنا مثال کے طور پر روزے میں رمضان میں حکم یہ ہے کہ روزہ رکھو ہر بار عاقل مسلمان پر روزہ رکھنا فرض قرار دیا ہے اس میں کسی قسم کی رعایت نہیں ہے لیکن اگر کسی شخص کو سفر درپیش ہوتا ہے یا اسے کوئی بیماری لاحق ہوتی ہے تو دین نے رخصت دے دی ہے دین کہتا ہے کہ بیماری ایسی بڑھ گئی کہ روزہ رکھنا محال ہو گیا جان پہ آ گئی تو دین کہتا ہے روزہ چھوڑ دو اب روزے چھوڑنے کی جو رعایت دی گئی ہے دین کی طرف سے اسے رخصت کہتے ہیں اور اگر کوئی شخص بیماری کے باوجود بھی

تو اللہ کی طرف سے بیماری یہ تو اللہ کی طرف سے اب جب بیماری اور عذر اللہ کی طرف سے آ گیا پھر بندے کا کام یہ ہے کہ اللہ کے سامنے بہادری نہ دیکھا ہے بہت سارے لوگ مجھے کا جبر خود ہیں کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھ سکتے پھر بھی پڑھو ڈاکٹر نے منع کیا رکو مت کرو پھر بھی کرو ڈاکٹر نے کہا کہ سجدہ کریں گے آنکھ خراب ہو جائے گی پھر بھی کرو بہت سارے اللہ والوں کو اس طرح کے واقعات آتے ہیں ان کی خدمت میں کوئی گستاخی مقصود نہیں ہے لیکن سنت طریقہ یہ ہے سنت طریقہ یہ ہے کہ رخصت پر عمل کرنا حضرت شریف میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب بھی دو معاملات سامنے آتے جب بھی زندگی میں دو قسم کے معولیے نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بین امرین رسول اللہ صلی اللہ وسلم کی زندگی میں جب بھی دو قسم کے معاملات سامنے پیش آتے تو ان دونوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آسان کو اختیار کرتے ان دونوں میں جو آسان ہوتا اس کو اختیار اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ نعوذ باللہ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سہولت پسند ہے یا وہ آسان پسند ہے سوال کسی کے ذہن میں یہ ہیں امتی تو سوچ بھی نہیں سکتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں لیکن ایک سوال تو پیدا ہوتا ہے حدیث شریف میں آتا ہے کہ مَخُوِيَرَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهِ وَسَلَّمَ بَيْنَ عَمْرَيْنِ تَقْتُ إِلَّا أَخَدَ عَيْسَرُهُمَا اس کے کیا مطلب ہے کہ جب بھی دو امرین دو قسم کے معاملات کے عمر کے سامنے آتے ہیں تو آپ اس میں سب سے آسان کے اتیار فرماتے تو کیا نعوذ باللہ نبی علیہ السلام سہولت پسند ہے حرام پسند ہے نہیں بلکہ عبدیت اور بندگی اس میں ہے کہ اللہ کے سامنے شکستگی کو ظاہر کرنا اللہ کے سامنے بہادری نہیں چلتی ہم اللہ کے بندے ہیں اور اللہ کو شکستگی عاجزی انکساری بہت پسند وہ سارے ساتھی کو دے کر بیماری سے کرا رہے ہوتے ہیں جب ان سے کچھ طبیعت کیسی کی ہے الحمدللہ بلکل بالکل ٹھیک ہو بھائی الحمدللہ بہت اچھی بات ہے لیکن یہ موقع نہیں ہے اس موقع میں وہ طریقہ اختیار کرو جو اللہ کے نے وہ بہت بڑے بہادر لوگ تھے ایوب علیہ السلام جیسا صبر کسی کا باپ بھی نہیں لا سکتا لیکن جب ان کے اوپر آزمائش آئی قرآن کیا کہتا ہے ارحم الراحمین اللہ میں دکھ میں ہو اللہ میں درد میں ہو میں تکلیف میں ہوں مجھے ذرا پہنچی ہے اللہ تو تو ارحم الراحمین ہے میرے حال کے لاحق کرو یہ ہے عبدیت ہے اور قرآن کریم نے جب بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کی ہے پھر اوصاف کی حد کر دی ہے یا ایوہ النبی اِنَّا اَرْسَلْنَا كَشَاهِدًا وَمُبَشِّرًا وَنَذِيرًا وَدَاعِيًا إِلَى اللَّهِ بِإِذْنِهِ وَسِرَاجًا وَمُنِيرًا اور سانپ کی حد کر دی لیکن جب معراج میں اتنے عظیم سفر آسمانوں کے سفر پر بلاتے ہیں تو اللہ نے کیا کہا سبحان سبحان اللہ کی فی عبدی بات ہے وہ ذات کہ جو اپنے بندے کو اپنے عابد کو لے کے وہاں کوئی سراج نہیں کہا کوئی شاہد نہیں کہا کوئی منیر نہیں کہا کیوں کہ عبدیت ہی اصل کمال ہے انکساری اور عاجزی اللہ کے سامنے یہ اصل کمال ہے تو اللہ کے سامنے بہادری نہیں ہے تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر اللہ کی طرف سے کوئی عذر آگیا ہے کوئی بیماری آگیا ہے تو دل تنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے کل کو آپ کھڑے اور قادر تھے آج آپ بیٹھ کر پڑی آج آپ بیٹھ کر پڑھنے پر قادر ہیں اور بیٹھنا ابھی مشکل اور محال ہو گیا سجدہ اور رکو محال ہو گیا تو جس طرح اللہ رب العزت آپ سے چاہتے ہیں وہی کریں یہی یعنی بندگی اس میں دل تنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے اسی طرح رمضانوں میں بہت سارے ساتھی دل تنگ کرتے ہیں کہ ہائی بیماری آ گئی ہے میرے تو روزے چھوٹ گئے خواتین کی تبھی بیماریاں ہوتی ہیں اللہ قادر ہے اللہ کی طرف سے اگر آپ کے اوپر تبھی بیماری آ گئی ہے انہی روزوں کی جب آپ بعد میں قضا کریں گے تو یہی انوارات اور براکات اور رمضان کی یہ جتنے بھی ثواب ہیں اللہ تعالی بعد میں آپ کو دینے پر قادر نہیں اللہ کو قادر ہے تو کہنے کا مقصد یہ ہے دین نام ہے وقت کے تقاضے کے مطابق عمل کرنے کا دین کا سارا دار و اتباع میں ہے کہ اللہ چاہتے کیا ہے تم سے اس وقت اللہ کی چاہت اور رضا یہ ہے کہ اس وقت جو تقادہ تم سے کیا جا رہا ہے وہ کرو دین نام اپنے شوق پورا کرنے کا نام نہیں بعد لوگ کو شوق ہو جاتا ہے کہ میں نے ہر حالت میں اتنے نوافل پڑھ رہے ہیں والدہ بیمار لیکن نہیں بے میں نے اپنے ایک شفارت پورا کرنا ہے والد صاحب کو ضرورت ہے اس کو بلا رہے ہیں کہ بھئی ادھر آجا جاؤ مجھے ضروری کام ہے بزار جا رہے ہیں نہیں جی میں ابھی اتنے نوافل پہلے پڑھوں گا تو پھر کروں بھئی دین کا تقاضا اس وقت یہ ہے کہ سارے معمولات ایک سائڈ پہ رکھو آپ تمہیں استاد بلا رہے ہیں تمہیں بزرگ بلا رہے ہیں تمہیں والدین بلا رہے ہیں اب دین کا تقاضا یہ ہے کہ سارے معمولات ایک سائڈ پر تم وہاں پر اپنی والدہ کی اجتماعداری کرو گے اپنی بیوی کی خدمت کرو گے ان سارے معمولات کا سوال اللہ تعالیٰ تمہیں وہاں پر دے گا یہ ہے دین اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں دین کی صحیح سمجھ کی توفیق فرمائے دعوان